वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज और आसिफ अली जरदारी के दरमियान मुलाकात हुई है। बाहमी दिलचस्पी के उमूर, सियासी सूरत हाल और वर्किंग रिलेशनशिप पर गुफ्तगू की गई। सूबाई वज़रा अता तारड़, मलिक अहमद, ख्वाजा सलमान रफ़ीक, इमरान गोराया भी इस मुलाकात में मौजूद हैं। मुलाकात में वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह, शर्जील मेमन, डॉक्टर आसिम हुसैन भी शरीक हैं, जबकि मुलाकात में सूबाई वज़रा सैयद अली हैदर गिलानी और सैयद हसन मुर्तज़ा भी मौजूद हैं। इस अहम मुलाकात से मुतालिक आपको आगाह कर रहे हैं, जो कि लाहौर में हो रही है हमजा शहबाज और आसिफ अली जरदारी के दरमियान। जी हाँ, ये अहम मुलाकात हो रही है। वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज और आसिफ जरदारी के दरमियान बाहमी दिलचस्पी के अमूर, सियासी सूरत हाल और वर्किंग रिलेशनशिप पर तबादला ख्याल होगा। सूबाई वज़रा अता तारड़, मलिक अहमद अली, ख्वाजा सलमान रफ़ीक, इमरान गोराया भी हमरा हैं। इस मुलाकात में वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह, शर्जील मेमन, डॉक्टर आसिम हुसैन भी शरीक हैं। इस मुलाकात में सूबाई वज़रा सैयद अली हैदर गिलानी और सैयद हसन मुर्तज़ा भी मौजूद हैं। अहम उमूर पर इस मुलाकात में तबादला ख्याल किया जा रहा है। वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज और आसिफ जरदारी के दरमियान ये मुलाकात है और दीगर अहम सियासी शख्सियात भी इस मुलाकात में मौजूद हैं। बाहमी दिलचस्पी के उमूर, सियासी सूरत हाल और वर्किंग रिलेशनशिप पर गुफ्तगू हो रही है। सूबाई वज़रा जिनमें अता तारड़, मलिक अहमद अली, ख्वाजा सलमान रफ़ीक, इमरान गोराया भी हमरा हैं। मुलाकात में वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह, शर्जील मेमन, डॉक्टर आसिम हुसैन भी शिरकत कर रहे हैं, जबकि इस मुलाकात में सूबाई वज़रा भी मौजूद हैं। डॉलर के रिकॉर्ड पर रिकॉर्ड। इंटरबैंक में बुलंद तरीन सतह पर इंटरबैंक में डॉलर 3 रुपये 94 पैसे महंगा हुआ। इंटरबैंक में अमरीकी करेंसी 204 रुपये पर ट्रेड हो रही है। आपको बताएं कि ओपन मार्केट में डॉलर 205 रुपए का हो गया है। डॉलर के रिकॉर्ड पर रिकॉर्ड कायम हो रहे हैं। इंटरबैंक में बुलंद तरीन सतह पर पहुंच चुका है। हमने देखा कि गुज़श्ता दिनों में डॉलर की उड़ान कुछ कंट्रोल में आई थी, लेकिन अब एक साथ 3 रुपये 94 पैसे इजाफा हो चुका है। इंटरबैंक में अमरीकी करेंसी 204 रुपये पर ट्रेड हुई, जबकि ओपन मार्केट में डॉलर 205 रुपये का हो गया है। इसके साथ ही आपको आगाह करें कि इंटरबैंक में डॉलर 204 रुपये के करीब देखा गया। अमरीकी करेंसी बुलंदियों के नए रिकॉर्ड बना रही है। रुपये की कदर में कमी की वजूहात क्या हैं, ये जान लेते हैं अपने नुमाइंदे तारिक गौरी से। जी तारिक, आगाह कीजिएगा। डॉलर के मुकाबले रुपए की कदर में कमी का सिलसिला थम न सका और आज भी रुपए की कदर में कमी होती हुई नज़र आ रही है। इन तमाम सूरत-ए-हाल पर बात करने के लिए इस वक्त हमारे साथ मौजूद है माहिर माशियात। उनसे जानते हैं और पूछते हैं कि डॉलर की कीमत में इजाफे की बड़ी वजूहात क्या हैं। शरिया भट्ट साहब, ये बताइए कि आज के दिन जो डॉलर की कीमत में इजाफा हुआ, इसकी वजूहात क्या हैं? देखिए, इसकी वजूहात बहुत वाज़ेह हैं, मल्टीपल रीजंस हैं। आपको पता है जैसा से हमारे रिजर्व्स के नंबर आए 9.76 बिलियन डॉलर्स के हमारे रिजर्व्स रह चुके हैं। फिर उसके बाद अभी तक हम IMF का प्रोग्राम हमने रिज्यूम नहीं किया और ना ही जो दोस्त ममालिक से हमें पेमेंट्स आई थी, खासतौर पर चाइना के हवाले से कैबिनेट ने भी मंजूरी दी, लेकिन 3.2 बिलियन डॉलर्स रोल ओवर नहीं हो पाया। मार्केट वादों पर ज़्यादा अरसे चल नहीं सकती। कुछ इकदाम लेने पड़ेंगे गवर्नमेंट को या कोई ठोस चीज़ें हो जिसकी वजह से मार्केट रिकवर हो। फिर उसके साथ साथ आज जो एक बुरी खबर आई है OMCs के हवाले से, अगर पाकिस्तान अगर ऑयल बाहर से इंपोर्ट करते हो तो बाहर के बैंक्स ने ये कंडीशन रख दी कि अब आपको 100% मार्जिन पे करना पड़ेगा। कुछ स्पेकुलेशन भी है कि फॉरेन अकाउंट को फ्रीज़ करने के हवाले से जिसकी तरदीद भी कर दी है वज़ीर ख़जाना ने साहब ने, वो कहा है मुफ्ती इस्माइल साहब ने कि ऐसा कोई भी इम्कान नहीं है, इस तरह की कोई भी स्टेप नहीं लिया जा रहा, जबकि स्टेट बैंक की जानिब से भी इस हवाले से तरदीद कर दी गई है। साथ साथ डोनर कंट्रीज़ जितने चाइना से, सऊदी अरब से, UAE की जानिब से भी जो भी रकम पाकिस्तान को मिलने के जो वादे हुए हैं सेफ डिपॉजिट में रखने के हवाले से वादे भी पूरे हो जाते हैं, तो रुपए को करार आ सकता है, रुपये अपनी कदर पे वापस आ सकता है और ये तमाम सूरत-ए-हाल बेहतर होती हुई नज़र आ सकती है। जी, बराह रास्त आपको इस्लामाबाद लिए चलते हैं। बिजनेस कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने बतौर मेहमान खुसूसी इस कॉन्फ्रेंस में शिरकत की है। वज़ीर ख़जाना मुफ्ती इस्माइल और नून लीग के अहम रहनुमा इस कॉन्फ्रेंस में मौजूद हैं, जबकि शेड्यूल के मुताबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ मुख्तलिफ़ कारोबारी शख्सियात से मुलाकात भी करेंगे और मुतवक्के है कि वो इस बिज़नेस कॉन्फ्रेंस में खिताब भी करेंगे। अब से कुछ देर पहले काबीना के कुछ अहम फैसले भी हुए हैं, जिसमें बिज़नेस कम्युनिटी से मुतालिक भी फैसले किए गए हैं। आज की इस कॉन्फ्रेंस में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ क्या गुफ्तगू करते हैं, ये देखना होगा और कारोबारी शख्सियात के लिए क्या कोई पैकेज आता है या फिर कुछ मुराद से मुतालिक उनसे बातचीत की जाती है, ये देखना बाकी होगा। मनाज़िर आप देख रहे हैं, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ इस वक्त मौजूद हैं बिज़नेस कॉन्फ्रेंस में और कुछ ही देर में वो यहाँ पर खिताब भी करेंगे। काबीना के अरकान भी उनके हमरा हैं। वज़ीर ख़जाना मुफ्ती इस्माइल यहाँ पर मौजूद हैं।
اسلام آباد کے سیکٹر H12 کے جنگل میں لگی آگ پھیلنے لگی. آپ کو بتائیں کہ آگ نسٹ یونیورسٹی کے اطراف تک پہنچ گئی ہے. آگ تیزی سے عمارت کی طرف بڑھ رہی ہے. ریسکیو حکام کی جانب سے یہ بتایا گیا ہے تیز ہوا کے باعث آگ بے قابو ہوئی ہے. فائر بریگیڈ کا مزید عملہ بھی طلب کر لیا گیا ہے. اسی بارے میں مزید تفصیلات جان لیتے ہیں. اسما شوکت ہمارے ساتھ موجود ہے. اسما، بتایا گیا اس وقت آگ پر قابو پانے کے لیے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں؟ بالکل سیکٹر H12 کے جنگل میں جو آگ ہے وہ بھڑک ہوتی ہے. آگ پر قابو پانے کے لیے فائر بریگیڈ کے عملہ جو ہے وہ کیا ہوا ہے اس کے متعلق دینا ہے. اس کے علاوہ اگر بات کر لی جائے تو H12 کے بہت سے ایسے علاقے ہیں جو آگ کی لپیٹ میں آ چکے ہیں. شدید آگ لگی ہوئی ہے. فائر بریگیڈ کے مزید عملے کو یہاں پہ بلا لیا گیا ہے، جبکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ فائر بریگیڈ کی گاڑیوں کے ساتھ یہاں پہ ایمبولینس موجود ہیں اور پولیس کی بھاری نفری بھی یہاں پہ موجود ہے. تو آگ پہ قابو پانے کی کوشش جاری ہے. جی اسما، ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا. اپنے ناظرین کو آگاہ کر رہے ہیں. اہم خبر ہے اسلام آباد کے سیکٹر H12 کے جنگل میں آگ لگ گئی ہے اور یہ آگ دیکھتے ہی دیکھتے پھیلتی جا رہی ہے. نسٹ یونیورسٹی کے اطراف تک یہ آگ پہنچ چکی ہے. ریسکیو حکام اس وقت موقع پر موجود ہیں اور ان کا بتانا ہے کہ آگ تیزی سے عمارت کی طرف بڑھ رہی ہے. فائر بریگیڈ کا مزید عملہ بھی طلب کر لیا گیا ہے. تیز ہوا کے باعث آگ بے قابو ہو رہی ہے. وجہ بتائی جا رہی ہے کیونکہ ہوا کا رخ اور ہوا کی شدت کے باعث اس آگ کو پھیلنے سے روکنے کی کوشش کی جائے گی، لیکن یہ آگ دیکھتے ہی دیکھتے پھیلتی جا رہی ہے اور ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ آگ نسٹ یونیورسٹی کے اطراف تک پہنچ چکی ہے. ریسکیو حکام کا بتانا ہے کہ آگ تیزی سے عمارت کی طرف بڑھ رہی ہے. فائر بریگیڈ کا عملہ یہاں پر موجود ہے. ریسکیو حکام کو یہاں پر طلب کر لیا گیا ہے. مزید فائر بریگیڈ کی گاڑیاں یہاں پر منگوائی جا رہی ہیں. مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ دھوئیں کے کالے بادل آسمان پر بلند ہوتے دکھائی دے رہے ہیں. تیز ہوا وجہ بتائی جا رہی ہے جس کے باعث آگ بے قابو ہو چکی ہے اور کوشش کی جا رہی ہے اس آگ کو پھیلنے سے روکا جائے کیونکہ قریب نسٹ یونیورسٹی ہے اور حکام کا بتانا ہے کہ آگ تیزی سے عمارت کی طرف بڑھ رہی ہے. کراچی میں کہ الیکٹرک بجلی کی لوڈ شیڈنگ کم کرنے میں بری طرح ناکام ہوا. شہر بدترین بجلی بحران میں گھر گیا. یومیہ 10 سے 12 گھنٹوں کی لوڈ شیڈنگ معمول بن چکی ہے جبکہ کچھ علاقوں میں دورانیہ 15 گھنٹے تک ریکارڈ کیا گیا. مونس احمد کی رپورٹ دیکھیے. شدید گرمی میں کراچی والوں کا پھر امتحان. کی الیکٹرک نے اس سال بھی نہ روایت بدلی نہ کراچی والوں کو بجلی فراہمی کے لیے اقدامات کیے. روشنیوں کے شہر کو بجلی بحران میں دھکیل دیا. کراچی میں بجلی بندش کا دورانیہ 15 گھنٹوں سے تجاوز کر گیا. بیشتر علاقوں میں تکنیکی فالٹس کے نام پر پورا دن بجلی بند رکھی جا رہی ہے. بے بس شہری اذیت جھیل رہے ہیں مگر بدترین لوڈ شیڈنگ کی ذمہ دار کے الیکٹرک کا حساب لینے والا کوئی نہیں. 14 گھنٹے جا رہی ہے. غریب بچے ہیں پریشان ہو رہے ہیں، عورتیں پریشان ہو رہی ہیں، گھروں میں لائٹ ہے نہیں. 2 مہینے پہلے سیٹ تھا مسئلہ، کوئی لائٹ نہیں جاتی تھی، کوئی کچھ نہیں تھا. ہفتے میں ایک آدھ دفعہ چلی گئی 1 آدھ گھنٹے کوئی بڑی. لیکن اب 2 مہینے سے تو ایسا ہو رہا ہے کہ 1 گھنٹے آ رہی ہے اور 1 گھنٹے جا رہی ہے. ملیر سٹی، رفیع گارڈن، شاہ فیصل کالونی، لیاقت آباد، گلستان جوہر، لانڈھی، نیو کراچی سمیت شہر کے بیشتر علاقے شدید متاثر ہیں. کاروبار تو متاثر ہوگا جب بجلی نہیں ہے اور گرمی کا بہت برا عالم ہے. حبس ہے، بچے بیچارے تنگ ہوتے ہیں، راتوں کو سو نہیں پاتے ہیں، دکان دیر سے کھولنا پڑتی ہے. جب سے نون لیگ کی حکومت 2 مہینے سے آئی ہے تو جب سے یہ خراب ہو رہا ہے. پچھلے 5 سال سے جب وہ بولتے آتے نام بدل دیں گے، لائٹ لوڈ شیڈنگ ہو جائے گی، نام بدل دیں گے. وہ کتنے نام بدلیں گے؟ کے الیکٹرک ترجمان کے مطابق اس وقت 400 سے 450 میگا واٹ تک کی بجلی شارٹ فال کا سامنا ہے. کراچی میں طویل لوڈ شیڈنگ کا راج ہے. کہ الیکٹرک بجلی بحران پر قابو پانے میں ناکام ہے تو گورنمنٹ کے الیکٹرک کو لگام ڈالنے میں. شہری کہتے ہیں اگر یہی سلسلہ جاری رہا تو وہ دن دور نہیں جب کراچی والے پتھر کے دور میں واپس پہنچ جائیں. کیمرامین شکیل خان کے ساتھ مونس احمد، دنیا نیوز، کراچی. ملک میں بجلی کا بحران ختم نہ ہو سکا. بجلی کا شارٹ فال 6099 میگا واٹ ہو گیا ہے. ذرائع کے مطابق ملک میں بجلی کی مجموعی پیداوار 19,901 میگا واٹ جبکہ مجموعی طلب 26,000 میگا واٹ ہے. پانی سے 4,193 میگا واٹ اور سرکاری تھرمل پلانٹس 1,261 میگا واٹ بجلی پیدا کر رہے ہیں. ذرائع کے مطابق شارٹ فال کے باعث ملک کے مختلف علاقوں میں 16 گھنٹے تک کی لوڈ شیڈنگ کی جا رہی ہے. زیادہ نقصانات والے علاقوں میں لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ زیادہ ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ نے قومی احتساب بیورو کے چیئرمین کی تعیناتی کے لیے چیف جسٹس پاکستان سے مشاورت کی. درخواست ناقابل سماعت قرار دے کر مسترد کر دی. چودھری محمد فہد نامی شہری نے
یہ دائر کی تھی درخواست جس پر سماعت کے دوران موقف اختیار کیا گیا کہ سپریم کورٹ نے 2001 میں فیصلہ دیا تھا جس پر ابھی تک عمل درآمد نہیں کیا گیا۔ سپریم کورٹ نے نیب آرڈیننس کے سیکشن 6 میں ترمیم کرنے کا حکم دیا تھا۔ 20 سال گزرنے کے باوجود نیب آرڈیننس میں چیئرمین نیب کی تعیناتی سے متعلق شق میں ترمیم نہ کی جا سکی۔ چیف جسٹس پاکستان کی مشاورت کے بغیر نئے چیئرمین نیب کی تعیناتی سے روکا جائے۔ وکلاء کے دلائل سننے کے بعد عدالت نے درخواست مسترد کرنے کا حکم سنا دیا۔ ترجمان سندھ حکومت کا کہنا ہے کہ بلدیاتی ترمیمی ایکٹ پر کافی پیش رفت ہو گئی ہے۔ سندھ کے عوام کو بہترین قانون دیں گے۔ عمران خان خودکش بمبار ہیں، ہر چیز تباہ کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا اب وہ اور تباہی چاہتے ہیں۔ ان کا مزید کیا کہنا تھا، آئیے دیکھتے ہیں۔ کس طریقے سے بلدیاتی نظام کو اور زیادہ بہتر بنایا جا سکتا ہے، بیلنس بنایا جا سکتا ہے، کس طریقے سے 140A کے عین مطابق ہم اپنے سندھ لوکل گورنمنٹ ایکٹ کی ترامیم کر سکتے ہیں۔ اس کے اوپر ہماری مشاورت کا سلسلہ جاری ہے، مشاورت ہو رہی ہے، اور کل بھی ہم نے اسی حوالے سے مشاورت کی۔ باقی میری ایڈمنسٹریٹرشپ کے پیچھے تو ہر وہ آدمی لگا ہے جو کہ کام نہیں چاہتا، تو جو لوگ کام چاہتے ہیں وہ مجھے سپورٹ کریں، جو کام نہیں چاہتے وہ روڑے اٹکاتے ہیں۔ عمران خان صاحب ایک خودکش بمبار ہیں، وہ ایک مشن پر آئے تھے کس طریقے سے پاکستان کو نقصان پہنچایا جا سکتا ہے، اور آپ نے 3.5 سالوں میں دیکھ لیا صرف اور صرف پاکستان کو نقصان پہنچایا ہے، معاشی اعتبار سے، معاشرتی اعتبار سے۔ ہمارے اقدار پچھلے 3.5 سالوں میں جو تہذیب تمدن تھا ہمارا، وہ پتہ نہیں کہاں چلا گیا۔ براہ راست آپ کو اسلام آباد کے چلتے ہیں۔ وزیر خزانہ اس وقت بزنس کانفرنس سے خطاب کر رہے ہیں۔ لے کر آئے ہیں، ہم بزنس مین کو بھی لے کر آئے ہیں، آئی ٹی پروفیشنلز کو بھی لے کر آئیں، اور سارے حکومت کے افسران کو بھی لے کر آئیں تاکہ آپس میں بیٹھ کر کنسلٹیشن کریں، کیونکہ اگر ملک کی معیشت اس وقت ایک مشکل گھڑی پہ ہے تو ہم سب کو مل کر انشاءاللہ تعالیٰ اس کو آگے بڑھنا ہے۔ کل میں وزیر اعظم پاکستان کی ایک بات سن رہا تھا کابینہ کی میٹنگ میں، تو انہوں نے کہا تھا کہ ہم 4 بھائیوں اور 4 صوبوں کے تناسب سے بات کر رہے تھے، تو ان کا 4 بھائی ہیں اور اگر 1 روٹی ہے تو سب کو مل کر 1/4 اس کی کھانی ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ جب 4 روٹی آئیں گی تو پھر پوری روٹی کھائیں گے۔ تو انشاءاللہ اسی طرح ہم تمام لوگوں کو، تمام سیکٹرز کو ساتھ لے کے چلیں گے، ایگریکلچر کو بھی ساتھ لے کے چلیں گے، آئی ٹی کو بھی آگے بڑھائیں گے، ٹیکسٹائلز کو بھی آگے بڑھائیں گے جو ابھی تک ہمارا مین سٹے ہے ایکسپورٹس کے اندر، مینوفیکچرنگ کو بھی آگے لے کر جائیں گے، لیکن کسی کو بھی اگنور نہیں کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ، اور سب کو آگے لے کر چلیں گے۔ تو اس بات کے ساتھ میں ابھی تھوڑی سی آپ کے سامنے کچھ سفارشات رکھتا ہوں اور کچھ گزارشات رکھتا ہوں۔ تو پہلے میں آپ کو صرف دکھانا چاہ رہا تھا کہ کیا سچویشن ہم نے انہیریٹ کی ہے۔ جو ہمارا سیکوینس ہے جو ایک پریزنٹیشن کا میرا وہ یہ ہوگا کہ فرسٹ آئی ول ٹیل یو کہ واٹ از دا سچویشن وی انہیریٹڈ، پھر جو ہمارے معیشت کے ساتھ ایشوز پاکستان میں ہمیشہ جو آتے ہیں اور آپ سب کو پتہ ہے کہ بیلنس آف پیمنٹ کرائسس ہوتا ہے، اس کے بارے میں بات کریں گے، پھر اس کے کچھ سلوشنز کہیں گے، اور پھر ہم کچھ بجٹ کے بارے میں بھی بات کریں گے انشاءاللہ۔ جب ہم آج کل حالات میں یہ ہے کہ جب حکومت میں آئے تو جتنی بھی میجر اکانومیز ہوتی ہیں جس کو اکانومسٹ میگزین وہ ٹریک کرتا ہے، اس میں پاکستان میں 3را ہائیسٹ انفلیشن تھا۔ سب سے زیادہ ارجنٹینا میں تھا، نمبر 2 ٹرکی اور نمبر 3 پاکستان۔ سو دا 3rd ہائیسٹ انفلیشن امنگسٹ میجر اکانومیز آف دا ورلڈ۔ ان پچھلے 4 سالوں میں 20 ملین یا 2 کروڑ لوگ جو تھے وہ خط غربت کے نیچے چلے گئے، اور وہ اس لیے چلے گئے کہ 6 لاکھ لوگ جو تھے آپ کے وہ ان امپلائڈ کر دیے گئے۔ اب میں اس میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ پاکستان میں ہر سال جو ہے وہ 20 لاکھ لوگ تقریباً لیبر مارکیٹ جوائن کرتے ہیں، 18 سے 20 لاکھ لوگ لیبر مارکیٹ جوائن کرتے ہیں۔ تو جب آپ کی 5 سے 6% گروتھ ہوتی ہے، پھر تو شاید آپ اتنے لوگوں کو ایبزارب کر سکتے ہیں اپنی جاب مارکیٹ کے اندر، اینڈ دیٹ ڈیپینڈز آن کہ کہاں پہ گروتھ ہو رہی ہے۔ اگر ایگریکلچر میں گروتھ ہو رہی ہے بہت تیزی سے، اور کیونکہ ایگریکلچر زیادہ لیبر انٹینسو ہے تو ہم زیادہ لوگ ایبزارو کر سکتے ہیں۔ اگر مینوفیکچرنگ میں گروتھ ہو رہی ہے جو شاید اتنی لیبر انٹینسو نہیں ہے تو پھر کم لوگ ہو سکتے ہیں، لیکن آپ کو تقریباً 6% گروتھ چاہیے اگر آپ کو پاکستان کے سارے نئے آنے والے انٹرنٹس جاب مارکیٹ میں آپ ایبزارو کریں۔ کیونکہ یہ گروتھ نہیں ہوئی، ہم نیگیٹو گروتھ میں گئے پہلی مرتبہ پاکستان کی تاریخ میں 1952 کے بعد شاید، یا پچھلے 50 سالوں میں، تو اس کی وجہ سے پاکستان میں ان امپلائمنٹ بڑھ گئی۔ جب ان امپلائمنٹ بڑھتی ہے اور آپ کا انفلیشن اتنا زیادہ ہوتا ہے تو آبویسلی پاورٹی بھی بڑھ گئی، ہماری ڈیٹ انکریز ہو گئی بہت ساری۔ اب دیکھیں اس سال ہم جب ہم آئے تھے تو میرے وزیر بننے سے 1-2 دن پہلے جو مجھے پریزنٹیشن دی گئی تھی، شہباز صاحب نے بھی حلف اٹھایا تھا، اس کے دوسرے دن جب میں نے پریزنٹیشن لی تھی تو 5600 ارب روپے کا پاکستان کے اندر ڈیفیسٹ ہمارا پریڈکٹڈ تھا، اور ہم پوری کوشش کر رہے ہیں کہ اس کو تھوڑا سا کم کر کے ہم انشاءاللہ
52-5300 अरब पे लेकर आएंगे, बट इज़ अनप्रेसिडेंटेड। मतलब ऐसे ही मैं आपको बता रहा हूँ कि मुस्लिम लीग नून के जो 5 साल थे, और मैं ज़्यादा वो नहीं करना चाह रहा हूँ सियासी कंपैरिजन, लेकिन 5 साल में जो हमारे एवरेज डेफिसिट थे वो 1650 अरब रुपए के थे। 1650 अरब रुपए का पर ईयर डेफिसिट हमारा होता था। सिर्फ इस साल जो है वो 5600 अरब रुपए का है, जो तकरीबन 3.5 साल के बराबर हमारे डेफिसिट्स के था। आप पहली 2017-18 में हम छोड़ के गए थे जिसमें 6.5% डेफिसिट था, और अगले साल पीटीआई की हुकूमत में जो डेफिसिट आया है वो आया, अगले साल जो पीटीआई की हुकूमत में डेफिसिट आया वो 9.1% जीडीपी का आया। तो मतलब बहुत ज़्यादा डेफिसिट आ गए, 6.5 से बढ़ के 9.1%। अगले साल उसके 7.1 आया, फिर 8.1 आया, और अभी फिर ये डेफिसिट इतना हाई आया 5600 अरब रुपए का। और जो सितम ज़रीफ़ी की इसमें बात है, जो बहुत अजीब सी बात है, वो ये कि फरवरी के अंदर, दिसंबर का ये एक माहिदा था, और जो फरवरी में साइन हुआ IMF से पीटीआई की हुकूमत का, उसमें ये कहा गया कि हम प्राइमरी डेफिसिट 25 अरब रुपए का करेंगे। प्राइमरी डेफिसिट, जो कि डेफिसिट माइनस द डेट सर्विसिंग निकालें तो 25 अरब की होती है। तो उन्होंने ये कहा था कि हम 25 अरब का डेफिसिट करेंगे, लेकिन जब हम आए तो मुझे बताया गया कि जो एवरेज जो एक्सपेक्टेशन है वो 1332 अरब रुपए की है। सो कहाँ 25 अरब रुपए का डेफिसिट विच इज़ बेसिकली अ बैलेंस बजट, और कहाँ 1332 अरब रुपए का सिर्फ प्राइमरी डेफिसिट। सो यू नो दिस इज़ आउट बाय 5400%। ये 5400% से आउट हो गए थे। ये आप देख सकते हैं कि ये इन डेफिसिट्स की वजह से डेट बढ़ गई। अब कितनी डेट बढ़ गई? एवरेज डेट जो है 4.25 साल में पीटीआई ने जो ली है वो 5177 अरब की ली है, जबकि मुस्लिम लीग नून ने 2132 अरब की ली थी। इस 2132 अरब की जो हमने डेट ली थी, और वो भी डेट काफ़ी है, उसके अंदर हमने बिक्की बलोकी हवेली के अंदर पावर प्लांट्स लगाए, 2 आपके टर्मिनल लगाए LNG के, हमने साहिवाल में पावर प्लांट लगाया, हमने हब में इधर पोर्ट पासन पर पावर प्लांट लगाया। तो कई पाकिस्तान के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हुए। 1700 मेगावाट हमने अल्लाह ताला की मेहरबानी से मोटरवेज़ लगाए, गवादर के अंदर पूरे चीज़ें बनवाई। तो काफ़ी उसके अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट किया था। और यहाँ पर जो है वो 20,000 अरब रुपया लोन लिया गया। अब मैं आपको कंपैरिजन दिखाता हूँ कि पाकिस्तान के पहले वज़ीर आज़म लियाकत अली ख़ान थे, और पहले साल बाय द वे बजट जो था वो सरप्लस में था। मैं ख्याल था शायद उसी साल बजट सरप्लस में था, लेकिन लियाकत अली ख़ान जिस साल वज़ीर आज़म थे पाकिस्तान में 47-48 में, वो बजट सरप्लस पे था। लियाकत अली ख़ान से लेकर शाहिद अब्बासी साहब ये बैठे हैं, उसके बाद नासिरुल मुल्क साहब वज़ीर आज़म बने, जितने वज़राए आज़म आए 18-19 वज़राए आज़म आए, उन सब ने मिलाकर जो डेट लिया था, इसमें फ़ौजी डिक्टेटर्स भी शामिल हैं, जनरल ज़िया भी शामिल हैं, इसके अंदर मुशर्रफ साहब भी शामिल हैं, इसमें अयूब खान साहब भी शामिल हैं। जितने जो रूलर्स थे पाकिस्तान में, सब ने 71 सालों में जो लोन लिया वो 24,952.9 अरब रुपए का था। 25,000 अरब रुपए कह दीजिए। सिर्फ 4.25 साल में इमरान खान ने 20,000 अरब रुपए का लोन लिया है, विच इज़ 80% ऑफ ऑल लोन्स टेकन बाय the entire government of Pakistan in the previous 71 years. What is the result? रिजल्ट ये कि जिस साल में आखिरी साल मुस्लिम लीग के जब मैं वज़ीर ख़जाना था तो 1499 अरब रुपए हमारी डेट सर्विसिंग पेमेंट थी। इस साल 3200-3300 अरब रुपए करी, और अगले साल हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि 3900 हमने बजट में रखा है 3900 अरब रुपया डेट सर्विसिंग का। ये डेट सर्विसिंग बढ़ गई है 3900 अरब रुपया। सो द मोर यू बोरो द मोर यू हैव टू पे। सो ये बात भी आपके सामने करनी थी। आज हम जब छोड़ के गए थे मई के अंदर तो 1062 अरब रुपया सर्कुलर डेट थी, उसके बाद 1100 कुछ हो गई थी जून के अंदर। आज 2500 अरब रुपए से ज़्यादा है सर्कुलर डेट, पावर सेक्टर की सर्कुलर डेट। हम जब गैस छोड़ के गए थे तो गैस सेक्टर की सर्कुलर डेट नहीं थी, आज वो 1500 अरब रुपए से ज़्यादा है। सो पाकिस्तान के अंदर काफ़ी हमको मसाइल मिले हैं। मैं आपको सिर्फ एक ये चीज़ आपके पेश नज़र करना चाहता हूँ, क्योंकि हमारे बहुत सारे बिजनेसमैन यहाँ पे आए हुए हैं और सही सताए हुए हैं। आपको हम कभी एनर्जी के अंदर नहीं मिलती, कभी गैस नहीं मिलती, कभी पावर नहीं मिलता। और मैं अभी ज़ुबैर मोतीवाला साहब से बात कर रहा था, मैं कह रहा था, और मैं उस दिन लाहौर भी गया था तो अली परवेज़ साहब ने काफ़ी अपने एप्टमा के दोस्त जमा कराए थे, गौर एजाज साहब थे, रेहान साहब थे, दीगर थे,
کہ ون آف دا تھنگز وی وانٹ ٹو اشور اینڈ پرائم منسٹر بات کریں گے از سپلائی آف گیس اینڈ پاور ٹو یو انشاءاللہ. تو پاور سیکٹر میں اس سال حکومت پاکستان نے 1072 ارب روپیہ سبسڈی دی ہے. 1072 ارب روپیہ, اور میرے خیال سے کل میرے پاس ایک اور وہ آئے گی سمری, تو شاید 1100 ارب روپے کی سبسڈی ہو جائے گی اس سال پاور سیکٹر کے اندر. ٹھیک ہے, 1100 ارب روپے حکومت پاکستان نے دیے. اس کے علاوہ 500 ارب روپے سرکولر ڈیٹ میں گئے ہوں گے یا گئے ہیں, تو 1600 ارب روپے کی پاور سیکٹر کی لاسز تھیں. 100 ارب یونٹ دیتے ہیں پاور سیکٹر والے صرف کنزیومرز کو, تو 16 روپے تو نقصان کر رہے ہیں. اور اس سے آپ سے 16 روپے لے رہے ہیں وہ اور بات ہے, آپ سے اس وقت 10 روپے لے رہے ہیں, تو 26 روپے کا تو یونٹ بیچ رہے ہیں ایوریج پہ, جس میں 16 روپے حکومت پاکستان بھر رہی ہے. اس کا مطلب ہے آپ ہی دے رہے ہیں نا, میرے پاس تو کہیں اور سے پیسے نہیں آتے, آپ سے ہی لے کے آتے ہیں پیسے. So 1600 ارب روپیہ is the loss to the power sector. So this power sector, unless we reform this and unless we bring good governance in this power sector will be an albatross around our neck. That really will be.